बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, कुरान पाक का हर हर्फ अपने अंदर एक समंदर समोए हुए है और उसका हर हर्फ बरकतों का मंबा है, लेकिन अफसोस कि ना तो मुसलमान इसको समझने की कोशिश करता है, ना इसकी बरकतों से वाकिफ है। आज की वीडियो में हम आपको कुरान पाक के दो ऐसे अल्फाज बताने जा रहे हैं जो कि अपने अंदर बेबहा बरकत रखते हैं, और इन कलिमात को पढ़ने की हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताकीद फरमाई है। ये कलिमात क्या हैं और इसकी क्या बरकत व फजाइल हैं, इस बारे में जानने के लिए आपसे इल्तिमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, हम आपको उन कलिमात के बारे में भी बताएंगे, लेकिन इससे पहले आपको हामीम से शुरू होने वाली सूरतों के चंद फजाइल बताते हैं जो कि सहाबा रजी अल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन और असलाफ ने बयान किए हैं। दोस्तों, हजरत मोहम्मद बिन सेरीन कहते हैं, हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, अलिफ लाम हामीम कुरान का दिबाचा है। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, हर चीज का दरवाजा होता है और कुरान करीम का दरवाजा अलिफ लाम हामीम है। हजरत मसअर बिन कदाम फरमाते हैं कि इन सूरतों को अराइस कहा जाता है और उरूस दुल्हन को कहते हैं। हजरत अब्दुल्लाह रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि कुरान की मिसाल उस शख्स जैसी है जो अपने घर वालों के लिए किसी अच्छी मंजिल की तलाश में निकला, तो एक जगह ऐसी है जहां गोया अभी अभी बारिश बरस चुकी है। ये जरा ही कुछ आगे बढ़ा होगा कि देखता है कि तरोताजा लहलहाते हुए चंद चमन है। ये पहले तर जमीन को देखकर ही ताज्जुब में था, अब तो उसका ताज्जुब और बढ़ गया। उससे कहा गया कि पहले की मिसाल तो कुरान करीम की अजमत की मिसाल है, और इन बागीचों की मिसाल ऐसी है जैसे कुरान में हामीम वाली सूरतें। बहवाला बगवी। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हर चीज का दरवाजा होता है और कुरान हकीम का दरवाजा यही हामीम वाली सूरतें हैं। हजरत इब्ने मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, जब मैं तिलावत करता हुआ हामीम वाली सूरतों पर पहुंचता हूं तो मुझे ऐसा मालूम होता है गोया मैं हरे भरे फले फूले बागात की सैर कर रहा हूं। दोस्तों, रवायात में आता है कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपने बाज जहादों में अपने लश्करों से फरमा दिया था कि अगर रात को तुम अचानक हमला करो तो तुम्हारी पहचान के खास अल्फाज हामीम ला यंसुरून है। एक रिवायत में तंसुरू है। मसनद बिजार में है, जिसने आयतुल कुर्सी और सूरे हामीम अल मोमिन का इब्तिदाई हिस्सा पढ़ा, वो सारा दिन की बुराई से महफूज रहता है। यह हदीस तिरमिजी में भी है। हजरत मुहलिब बिन अबी सफरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि मुझसे ऐसे शख्स ने रिवायत की कि जिसने खुद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि आप किसी जहाद के मौके पर रात में हिफाजत फरमा रहे थे कि अगर रात में तुम पर छापा मारा जाए तो तुम हामीम ला यंसुरून पढ़ लेना, जिसका हासिल लफ्ज हामीम के साथ ये दुआ करता है कि हमारा दुश्मन कामयाब ना हो। और बाज रवायात में हामीम ला यंसुरून बगैर नून के आया है, जिसका हासिल ये है कि जब तुम हामीम कहोगे तो दुश्मन कामयाब ना होगा। इससे मालूम हुआ कि हामीम दुश्मन से हिफाजत का किला है। बहवाला तफसीर इब्ने कसीर। दोस्तों, आज जिस वजीफे के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं वो वजीफा इन्हीं दो कलिमात का है, यानी हामीम ला यंसुरून का। दोस्तों, ये कलिमात बहुत ही मुबारक और बरकत वाले हैं और बरकत वाले कलिमात हैं, जिसका हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ने के लिए खुद ताकीद फरमाई। इन कलिमात में बड़ी तासीर है।
اگر آپ سمجھیں کہ آپ کہیں پر مغلوب ہو چکے ہیں تو آپ کثرت کے ساتھ ان کلمات کو پڑھنا شروع کر دیں۔ انشاءاللہ آپ کو اس پریشانی سے نجات ملے گی جس میں آپ مغلوب ہو چکے ہیں۔ دوستو یاد رہے کہ یہ ایسے کلمات ہیں جو اللہ کی مدد کو متوجہ کرنے والے ہیں۔ اسی لیے کہا گیا ہے کہ جب بھی آپ کو کوئی مشکل درپیش ہو، چاہے کسی بھی حوالے سے ہو، تو آپ ان کلمات کا کثرت کے ساتھ ورد کرنا شروع کر دیں، تو اللہ اپنے فضل سے آپ کی اس مشکل کو آسان فرما دے گا۔ آپ کی ہر پریشانی اللہ دور فرما دے گا۔ ہماری کئی بہنوں نے ان کلمات کی کثرت سے استفادہ کیا اور ان کا کہنا ہے کہ ان کلمات کی کثرت سے ان کے ہر قسم کے مسائل حل ہوئے۔ انہوں نے مختلف مسائل اور حاجات کے لیے اس وظیفے کو آزمایا اور ہر ایک میں اس کو مجرب پایا۔ ہماری ایک بہن نے بتایا کہ ان کو ان کے ٹھگنے قد کی وجہ سے یہ پریشانی تھی کہ کوئی بھی ان سے رشتے کے لیے نہ آتا تھا۔ اگر کوئی آ بھی جاتا تو میرے قد کو دیکھتا تو دوبارہ نہ آتا تھا۔ جب میں نے یہ وظیفہ سنا تو میں نے کثرت کے ساتھ ان کلمات کو پڑھنا شروع کر دیا، اور میں نے ان کلمات کی اتنی کثرت کی کہ میں دن میں ہزاروں کی تعداد میں اس کو پڑھتی تھی اور اللہ سے بہتری کی دعا کرتی رہتی، اور اس وظیفے کی برکت سے اللہ نے میرے رشتے کا انتظام فرمایا اور آج میں 2 بچوں کی ماں ہوں۔ تو دوستو آپ کو بھی اگر مسئلہ درپیش ہو یا آپ کسی مشکل میں مبتلا ہیں، آپ کی کوئی حاجات پھنسی ہوئی ہے، تو آپ آج ہی سے ان 2 کلمات حامیم لا ینصرون کا ورد شروع کر دیں۔ اللہ کے فضل سے آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا، مشکل آسان ہو جائے گی، اور جو بھی آپ کی حاجت ہوگی اللہ تعالیٰ ضرور پوری فرمائیں گے۔ دوستو سورہ مومن کی بھی بڑی فضیلت ہے۔ اس بارے میں حضرت ثابت بنانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں حضرت مصعب بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کوفے کی گرد و نواح میں تھا۔ میں نے ایک باغ میں جا کر 2 رکعت نماز شروع کی اور اس سورہ مومن کی تلاوت کرنے لگا۔ میں بھی الیہ المصیر تک پہنچا ہی تھا کہ ایک شخص نے، جو میرے پیچھے سفید خچر پر سوار تھا جس پر یمنی چادریں تھیں، مجھ سے کہا جب غافر الذنب پڑھو تو کہو یا غافر الذنب اغفر لی ذنب، اور جب قابل التواب پڑھو تو کہو یا شدید العقاب لا تقابنی۔ حضرت مصعب فرماتے ہیں میں نے گوشہ چشم دیکھا تو مجھے کوئی نظر نہ آیا۔ فارغ ہو کر میں دروازے پر پہنچا، وہاں جو لوگ بیٹھے تھے ان میں سے میں نے پوچھا کہ کیا کوئی شخص تمہارے پاس سے گزرا جس پر یمنی چادریں تھیں؟ انہوں نے کہا نہیں، ہم نے تو کسی کو آتے جاتے نہیں دیکھا۔ دوستو غافر الذنب کی ذیل میں ایک واقعہ اس طرح بیان کیا گیا ہے کہ حضرت عمر کے پاس ایک شامی کبھی کبھی آیا کرتا تھا، اور تھا ذرا ایسا ہی آدمی۔ ایک مرتبہ لمبی مدت تک وہ آیا ہی نہیں تو امیر المومنین نے لوگوں سے اس کا حال پوچھا۔ انہوں نے کہا کہ اس نے بکثرت شراب پینا شروع کر دی ہے۔ حضرت عمر نے اپنے کاتب کو بلوا کر کہا لکھو، یہ خط ہے عمر بن خطاب کی طرف سے فلاں بن فلاں کی طرف، بعد السلام علیک، میں تمہارے سامنے اس اللہ کی تعریف کرتا ہوں جس کے ساتھ کوئی معبود نہیں، جو گناہوں کو بخشنے والا، توبہ کو قبول کرنے والا، سخت عذاب والا، بڑے احسان والا ہے، جس کے سوا کوئی اللہ نہیں، اسی کی طرف لوٹنا ہے۔ یہ خط اس کی طرف بھجوا کر آپ نے اپنے ساتھیوں سے فرمایا اپنے بھائی کے لیے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ اس کے دل کو متوجہ کر دے اور اس کی توبہ قبول فرمائے۔ جب اس شخص کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خط ملا تو اس نے اسے بار بار پڑھا اور یہ کہنا شروع کیا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنی سزا سے ڈرایا بھی ہے اور اپنی رحمت کی امید دلا کر گناہوں کی بخشش کا وعدہ بھی کیا ہے۔ کئی مرتبہ اسے پڑھ کر رو دیے، پھر توبہ کی اور سچی اور پکی توبہ کی۔ جب حضرت فاروق اعظم کو یہ پتہ چلا تو آپ بہت خوش ہوئے اور فرمایا اسی طرح کیا کرو، جب تم دیکھو کہ کوئی مسلمان بھائی لغزش کھا گیا تو اسے سیدھا کرو اور مضبوط کرو اور اس کے لیے اللہ سے دعا کرو، شیطان کے مددگار نہ بنو۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔
اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔